سيدنا محمد. ایک اعتراض یہ بھی کرتے ہیں, وہ یہ کرتے ہیں کہ اللہ نے اول الامر کے اطاعت کا حکم تو دیا ہے. وہ ہم سے کہتے ہیں کہ اللہ نے اول الامر کی اطاعت کا حکم تو دیا ہے, ائمہ اربعہ کا نام لیا ہے کیا؟ تو ہم کہتے ہیں نہیں. تو کہتے پھر ہم نہیں کریں. ہم یہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے, نہیں لیا تو نہیں کر رہے ہو, اگر لیا ہوتا تو کرتے کہ نہیں کرتے؟ تو وہ کرنا تقلید کہہ رہا تھا کہ غیر مقلدیت. تو اس کے ذہن میں تقلیدی ثابت ہو رہی ہے ترک تقلید, تقلیدی ثابت ہو رہی ہے نا. ترک تقلید کا کدھر سے بھی نشان نہیں ہے. سنیے, میں یہ کہہ رہا ہوں, کل ایک منکر حدیث آ کے آپ سے پوچھے گا کہ اللہ نے رسول کے اطاعت کا حکم تو دیا ہے لیکن بخاری مسلم کو پڑھنے کا حکم دیا ہے کہ ان کا نام لیا ہے. آپ کہیں گے نہیں, تو کہے گا پھر نہیں مانوں گا. کیا جواب دو گے آپ؟ کوئی آ کے اللہ نے اپنی اطاعت کا حکم تو دیا ہے جو قرآن پڑھ کر ممکن ہے, لیکن امام حفص قاری عاصم کوفی کا نام لیا ہے کیا؟ نہیں لیا تو نہیں پڑھیں گے. نام آپ نے یہاں پوچھا ہی کیوں؟ اگر یہاں پوچھا تو یہاں بھی پوچھیں, یہاں پوچھا تو یہاں بھی پوچھیں. میں تو کہتا ہوں بوقت نکاح آئیں سوال کرنے والا قاضی صاحب سے پوچھیں کہ اللہ نے عورتوں سے نکاح کا حکم تو دیا ہے لیکن یہ میری بیویوں کے نام لیا ہے کیا؟ نہیں لیا تو نہیں کروں گا. بھائی یہی نام کیوں پوچھ رہے ہو؟ جب یہ یہی نام پوچھتے ہیں تو پھر یہ ایسے ہی نہیں ہوتا ہے, سمجھ بوجھ کے یہ کام کیا جاتا ہے. ہمیں کہتے ہیں دیوانہ, سمجھ بوجھ کے دیوانہ ہوا ہے, جان بوجھ کے نہیں ماننا اس لیے نام پوچھ رہے ہیں. سنیے سنیے, نام ہوتا بھی تو نہیں مانتے. نام ہوتا بھی تو نام بتاؤ. اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا لا ادری ما بقائی فیکم, مجھے نہیں پتا تم میں کب تک زندہ رہوں گا. فقدر بالذین من بعدی, میرے بعد دو لوگوں کی ابتدا کرنا. واشار الی ابی بکر و عمر, اور اشارہ کیا ابو بکر و عمر کی طرف. کس کی طرف؟ حضرت عمر رضی اللہ کا نام آیا. سنیے سنیے, حاکم تھے کہ نہیں؟ مجتہد تھے, خلیفہ راشد تھے, ان کے نام کی صلاحت بھی آ گئی. اب ان کو مانا جائے گا کہ نہیں؟ لیکن نہیں مانتے. جس گلی سے یہ آتے غیر مقلد چلے جاتے اس کو چھوڑ کر, چاہے تین طلاق تین کا مسئلہ ہو, چاہے 20 ترابی کا مسئلہ ہو, چاہے دخول بلا انسان کے وجوب غسل کا مسئلہ ہو, جہاں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نظر آئے یہ وہاں سے ہٹ جاتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ اگر تم اب ان کو نہیں مانتے تو لوگوں کے سامنے یہ کہنا چھوڑ دو کہ ہمارے اختلاف مقلدین سے ہے یا ان کے ائمہ سے ہے, یہ کہنا شروع کر دو کہ ہمارے اختلاف صحابہ کرام سے.